नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah आमीन या रब्बल आलमीन। हम सीख रहे थे 95 से क़ाल फमा खतबुक या सामरीश, कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी को कि तेरा क्या मामला है, तू ऐसे क्यों तूने किया। बड़े नॉर्मल अंदाज में, ताकि जो है अपने भाई से सख्त लहजे में बात की और सामरी से बड़ा नरम लहजा एहतियात किया। इसमें क्या लेसन था हमारे लिए, चलिए बताएं ना आप। इसमें हमारे लिए क्या लर्निंग पॉइंट्स थे। जी, इसमें हमारे लिए लर्निंग पॉइंट्स ये थे कि अपनों पे गुस्सा किया जाता है और जो होते हैं, जो बेगाने होते हैं ना, उनको बस बताया जाता है कि उनकी सज़ा पक्की हो जाती है। जैसे मुनाफिकीन थे तो बस तबूक में उनको सज़ा दी थी, अल्लाह ने उनका उज़्र कबूल कर लिया, उनको पनिशमेंट दुनिया में नहीं दी। उनकी पनिशमेंट ऐसी थी कि भैया मुद्दुम भी तो तो अगर कभी हम बुरे काम करते जाएं और अल्लाह हमें पकड़े ना, मुश्किल ना आए, मसाइल ना आए, रुकावटें ना आए ज़िंदगी के अंदर, तो समझे रब्बुल आलमीन की नाराज़गी मोल ली है हमने। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसको अपनी मोहब्बत से दूर करते हैं, अपनी रहमत से दूर करते हैं, उसकी डील, उसकी रस्सी दराज कर देते हैं। हम अक्सर सोचते हैं कि जी वो बंदा इतने गुनाह करता है लेकिन उसके पास में इतनी नेमतें हैं, फलाह भी है, उसको दुनिया ही सब कुछ मिल गया। तो आप सोचे, ये ज़हन में रखा करें कि उसको अल्लाह ने दुनिया में दे दिया सब कुछ, और वही मुद्दों फिर तो उसको अल्लाह ने ऐसे छोड़ दिया, भटकता फिरे, जो मर्जी करे, उसको कुछ नहीं कहा जा रहा। इसके बरक्स आप खुद भी साथ गए कि जिसके साथ आपका दिल जुड़ा होता है, आपका दिल होगा, उसको आप जहन्नम से बचाएं, उसको बुरे कामों से बचाएं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो आपकी बात को नहीं समझते, हर बात को नेगेटिव लेते हैं, हर बात को गलत मतलब के साथ अपने तक उसको समझते हैं, हालांकि आपकी नीयत अच्छी होती है। फिर आप क्या करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपके दिल से वो निकल जाते हैं और वो कुछ भी करें, गलत करें सही करें, आप बस उनकी सुनते जाते हैं, आप उनको कुछ भी नहीं समझाते। क्यों? क्योंकि आपने अपने जहन से उनको निकाल दिया होता है, वो आपके अपने नहीं होते। ठीक है, तो अगर कभी अपना कोई आपको डांट कर समझाने की कोशिश करे तो दिल बुरा ना किया करे। ये डांट अगर खत्म हो गई तो फिर आपको समझाने वाला कोई भी नहीं होगा, एज अ रिमाइंडर कोई भी नहीं होगा। तो हमें ये बातें बड़ी अच्छी समझ आ रही है किससे, कुरान से। अगर हम वैसे समझते तो शायद बातों की इतनी तासीर ना होती। कुरान समझाता है तो हरफ आखर, इसके आगे कुछ भी नहीं है। अब सामरी, जिसको जादूगर भी कहा जाता है, और उसने क्या मामला किया, उसने क्या जवाब दिया। और उसने कहा, बसुर तू देखा मैंने, बसुर बासुरा देखना, तू मैंने, बीमा उससे जो लम नहीं यबसुरू इन्होंने देखा, बिही जिसे, फका बस तू बस मुट्ठी भर ली मैंने, कब्ज़तन एक मुट्ठी, मिन आथरी नक्शे कदम से, और रसूली रसूल के, फनबस तुहा, नबज़त मतलब क्या होता है, डालना, फेंकना, तो डाल दिया मैंने उसे, फा तो, नबज़ तू, नबज़ डाल दिया, तू मैंने, हा उसे, वकदालिका और इसी तरह, सव्वलत अच्छा करके दिखाया, ली मेरे लिए, नफ्सी मेरे नफ्स ने, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट, मेरी ईगो, मेरी अना, मेरा नफ्स,
میری خواہش نے مجھے اس کو اچھا کر کے دکھایا۔ اب اس ایک آیت کی تفسیر بہت سے اسپیکٹ سے کی جاتی ہے، لیکن لاسٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ اصل میں اس کی تفسیر کیا ہے۔ ابن کثیر میں اس کی تفسیر یوں کی گئی ہے کہ آپ نے سب سے دھیان سے سنیے، جہاں کہیں پہ آپ اس کی تفسیر ڈفرنٹ سٹائل میں ملے گی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی یہ بھی تفسیر ہے، یہ بھی ہے، لیکن خلاصہ کیا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہو۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اس نے کہا بصور تو بما لم یبصروا بھی، کہ دیکھا میں نے اسے جو انہوں نے نہیں دیکھا، اس میں وہ کہہ رہا ہے سامری میں نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا جب وہ فرعون کو ہلاک کرنے کے لیے آئے تھے۔ پھر اگلا جو اس نے جملہ کہا فَقَبَضْتُ قَبْضَةً مِّنْ أَثَرِ الرَّسُولِ، اس سے مراد یہ ہے کہ جبریل علیہ السلام کی گھوڑی کے پاؤں کے نشان سے اس نے کیا لی، مطلب من اثر الرسول، الرسول سے مراد انہوں نے کیا لیا ابن کثیر نے جبریل علیہ السلام، جبریل علیہ السلام کی گھوڑی کے نشان، تو مطلب کہ یہ تھا کہ جبریل علیہ السلام کی گھوڑی کے نشان تھے، اور پھر ادھر سے اس نے مٹی پکڑی مٹھی بھر اور اس نے بچڑے میں ڈال دی تو بچڑے سے آوازیں آنے لگی۔ ٹھیک ہے، یہ ابن کثیر نے تفسیر کی ہے، لیکن اس کا قرآن اور حدیث کے ساتھ کوئی لنک نہیں۔ قرآن میں حدیث میں یا ان آیات میں پیچھے آپ دیکھیں سیاق و سباق کی کہیں بھی جبریل علیہ السلام کا ذکر نہیں ہے، اور کسی لحاظ سے یہ بھی نہیں کہا گیا کہ رسول سے پر الف لام ہوگا تو اس سے مراد جبریل علیہ السلام ہوں گے، تو اس لحاظ سے اس تفسیر کو بھی ہم آخر نہیں مانتے۔ اگر کسی اسرائیلی روایات سے لی گئی ہے تو اس کو بھی ہم نہیں مان سکتے، کیوں؟ کیونکہ وہ اس کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تصدیق کی ہے اسرائیلی روایات کی جو پہلی کتب ہے، اور نہ ہی تکذیب کی ہے، تو شک والا علم، شک والی جو بات ہوتی ہے وہ علم نہیں ہو سکتا۔ تو قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں شک نہیں، اس لیے اس کی یہ تفسیر بھی کہتے ہیں کرنا مناسب نہیں۔ اس تفسیر سے بہت سے سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ سب سے پہلے یہ کہ سامری نے جبریل علیہ السلام کو کیسے پہچانا، اس کو کیسے پتہ تھا کہ اس مٹی میں اس مٹھی بھر میں کیا کرشمہ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ پھر ایک اور مفسر ہیں ابو مسلم اصفہانی، انہوں نے ایک تفسیر اختیار کی جس میں انہوں نے کہا کہ الرسول سے مراد موسیٰ علیہ السلام ہے، اور رسول کے پاؤں کے نشان سے ایک مٹھی پکڑنے سے مراد یہ ہے کہ میں نے ان کی سنت اور ان کے طریقوں سے کچھ حصہ اخذ کیا، یعنی من اثر رسول سے مراد وہ کیا لیتے ہیں، فالو کرنا، یعنی ان کے احکامات، ان کے سمجھے جو طریقے ہیں، ان کے مطلب ان کا کہنا تھا کہ جیسے کہا جاتا ہے نا کہ فلاں شخص فلاں کے نقش قدم کا پیچھا کرتا ہے اور اس کے نقش قدم کے پیچھے جاتا ہے، یعنی وہ اس کے طریقے پہ چلتا ہے، تو یہ مطلب ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب سامنے کو ملامت کیا کہ اس سے قوم کو گمراہ کرنے کا سبب پوچھا تو اس نے کہا بصرت بما لم یبصروا بہ، یعنی مجھے معلوم ہوگا کہ تم لوگ جس راہ پر ہو وہ حق تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، تم دیکھتے ہو حق ہے لیکن مجھے لگا بما لا یبصروا، یعنی تم جو نہیں دیکھتے، مطلب تمہیں لگتا ہے حق ہے لیکن مجھے وہ حق نہیں لگتا، اس لیے پھر اس نے کہا کہ میں آپ کے دین اور طریقے کا کچھ حصہ اختیار کیا تھا۔ پھر کیا کیا اگلا لفظ فَنَبَذْتُهَا، میں نے اس طریقے کو پھینک دیا اور اسے چھوڑ کر بچڑے کی پوجا کرنا شروع کر دی، میرے نفس نے سولت لی نفسی، میرے نفس نے بچڑے کی پوجا کو میرے لیے خوشنما بنا دیا۔ آپ کو سمجھ آئی ان دونوں تفاسیر کی؟ ٹھیک ہے، یہ لوگوں نے کی ہیں، یہ مفسرین نے کی ہیں، یہ ہم اس کو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک ٹھیک ہے کہ نہیں۔ پہلی تفسیر میں موسیٰ علیہ السلام کو نہیں کہا، جبریل علیہ السلام اور ان کی گھوڑی اور مٹی پکڑ کر بچڑے میں پھینکنا۔ دوسری تفسیر جو ابھی کی گئی ابو مسلم اصفہانی نے، وہ تفسیر یہ کی ہے کہ الرسول سے مراد موسیٰ علیہ السلام ہے، من اثر سے مراد نقش قدم پہ چلنا، اور اس سے مراد کہ میں نے دیکھا اور آپ نے نہیں دیکھا کہ نہیں، کچھ مجھے حق نظر نہیں آیا، آپ کو آ گیا تو میں نے اس کا کچھ حصہ اختیار کیا، فنا
बस तुहा, मैंने उसका बाकी हिस्सा फेंक दिया। नबज़ा का मतलब होता है ना फेंकना। और फिर सब वलत ली नफसी, और मेरे लिए बछड़े की पूजा को मेरे नफ्स के लिए, मेरे नफ्स ने खुशनुमा बना दिया। ठीक है, अब इस तफसीर को भी हरफ आखिर नहीं समझा जाता, मुकम्मल नहीं समझा जाता, इससे भी बहुत से सवाल पैदा होते हैं। ठीक है जी, तबलीग का एक असूल वाकई यही है कि इल्म पर अबूर, ये नहीं है कि आप जहाँ से कोई तफसीर पढ़ें, कोई भी कुतब देखें, किताबें लें, आप पढ़ें और आपने कि यही ठीक है। आपको इल्म होना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। ठीक है, तो ये आपके अंदर एक शौक हो। इसलिए जहाँ कहीं भी जिस आयत के अंदर कुछ इख्तलाफात आती हैं, वो आपको 2-3 राय दी जाती है, उसमें से कुछ होती है कि जिन इनमें से कोई एक कर लें, और कहीं पर 3-4 राय दी जाती है, उसके बाद कंक्लूजन निकाला जाता है। तो ये इन चीज़ों को आप से पूछना डाला करें कि ये मेरे काम की नहीं, बस मैंने तदब्बुर ही सीखना है। तदब्बुर के साथ साथ आपने इल्म भी सीखना है, नॉलेज तक जाने, हक तक, मुदल्लल नॉलेज, ऑथेंटिक इल्म। अब यह है कि एक उर्दू मुफस्सिर ने एक और बात निकाली। क्या निकाली? सामरी एक फितना परवाज शख्स था, उसने बछड़ा बनाकर उसमें किसी तदबीर से बछड़े किसी आवाज़ पैदा कर दी। फिर क्या हुआ, मजीद जसारत उसने ये की कि मूसा अलैहिस्सलाम के सामने एक दास्तान गढ़ कर रख दी। उसने दावा किया कि मुझे वो कुछ नजर आया जो तुम दूसरों को नजर नहीं आया। साथ ही उसने एक और अफसाना भी गढ़ लिया कि रसूल के नक्शे कदम की एक मुट्ठी भर मिट्टी से ये करामात जो है सादर हुई है कि मैंने मुट्ठी पकड़कर बछड़े में डाली है। रसूल से मुराद मुमकिन है कि उस मुफस्सिर ने जिब्रील ही लिया हो या फिर मूसा अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल किया हो। और इसमें उसने मुफस्सिर ने कहा कि सामरी ने एक और मकारी ये की कि मूसा अलैहिस्सलाम को ज़हनी रिश्वत देना चाहिए, कि मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि मैंने आपकी नक्शे कदम से मिट्टी पकड़ी है और बछड़े में डाली है, और मूसा अलैहिस्सलाम को मोटिवेट करना चाहा कि आपके पाँव के नीचे की जो मिट्टी है वो कितनी करामत वाली है कि उससे देखिए बछड़े में आवाज़ें आना शुरू हो गई है। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम चूंकि सारी कौम के सामने एक पैगंबर थे, उन्होंने बुरे पुरजलाल तरीके के साथ ज़हनी रिश्वत लेकर खामोश रहना मुनासिब न समझा, और उसे सजा भी दी, और साथ उसके झूठ और फ्रेब को वाज़ेह भी किया। अब एक और अक्ली बुजुर्ग ने इसकी तफसीर क्या की है। 3 तफसीर समझ आएगी ना। एक और तफसीर, एक अक्ली जो लोग अक्ल अक्ल के मुताबिक लेते हैं ना, दीन को समझने वाले कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अक्ल के मुताबिक नहीं लेते, कि जिस बात को अक्ल समझती है वो ठीक है, और जो अक्ल से बालातर है उसको नहीं। तो अक्ल वाले जो हैं वो अक्सर बातें हदीस का इनकार करते हैं। आप ये हमेशा याद रखें, दीन फितरत दीन है, लेकिन अक्ल को अगर हम लाएंगे, बहुत सी बातें, जैसे कि अली रजी अल्लाह अन्हु ने कहा ना कि अगर दीन अक्ल के मुताबिक होता तो मसा हम पाँव के नीचे करते, पाँव के ऊपर ना करते। ठीक है, दीन अक्ल पर नहीं चलता। तो अक्ल वाले एक बुजुर्ग ने कहा कि सामरी ने यूं कहा, बसूर बिमा लम यबसुरू, क्योंकि अक्ल वाले जो लोग होते हैं ना, वो लोग हैं जो सूफी होते हैं, सूफी। और जो, हाँ सूफी क्या है, जो जहन से सोचते हैं और वो उसको समझते हैं कि जो मेरे ज़हन में बात आई वो ठीक है। उन्होंने कहा कि सामरी ने कहा कि मुझे कश्फी मुशाहदा हुआ है। कश्फ का मतलब आपने सुना होगा, कश्फ का मतलब होता है पर्दा हटना। जैसे तसव्वुफ होता है, ऐसे ही कश्फ होता है। तो उसने कहा कि जो मुझको हुआ है वो मुझे पता है कि जिब्रील इस्लाम के आते ही मैंने उनके नक्शे कदम से, यानी उनकी घोड़ी के एक मुट्ठी हाथ उठा ली और एक बछड़ा बनाकर उसमें डाल दी, जिससे वो बोलने लगा। मगर अब आपके डांटने से मुझे पता चला कि ये मेरे नफ्स का धोखा है। तो ये उन्होंने तफसीर की ख्याल से। ठीक है, तो ये सब तफसीर अपनी है की गई। अब आप कहेंगे इसकी सही तफसीर क्या है। तो अगर आपको कहा जाए कि इसकी ऑथेंटिक तफसीर कोई भी नहीं है, तो आप कहेंगे कि इन चारों में से किसी एक को फॉलो कर लें। नहीं, आपने वो आयत पढ़ी है सूरह आल इमरान की आयत नंबर 7,
हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताबी व उखरु मुतशाबिहात, कि वही है जिसने तुझ पर ये किताब उतारी जिसमें कुछ आयात मुहकिम है, यानी जो पढ़ने से पता चल जाती है कि इसका मतलब ये है। और अल्लाह ने कहा हुन्ना उम्मुल किताब, वही है असल किताब। ये जो मुहकम आयात है, अगर उनको फॉलो करो, उनके पीछे चलो, उनको समझो, असल किताब वही है। लेकिन अल्लाह ने कहा वह उखारू मुतशाबिहात, कुछ मुतशाबिहात भी हैं, कुछ ऐसी हैं कि जो मिलती जुलती हैं, जिनके कई मीनिंग्स हो सकते हैं मिलते जुलते। अब क्या अल्लाह ने कहा, आगे देखिए, फ़अम्मल्लज़ीन फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊन मा तशाबह मिन्हु इब्तिगाअल फ़ितनति व इब्तिगाअ तअवीलिह। अल्लाह कहते हैं जिन लोगों के दिलों में कजी है, जिन लोगों के दिल में खोट है, वो क्या करते हैं, वो उन आयात की पैरवी करते हैं जो मुतशाबी आयात है, जिनमें कन्फ्यूजन्स हैं, जिनमें इख्तलाफात हैं, वो उनके पीछे चलते हैं। क्यों? फितने की तलाश के लिए, उनकी असल मुराद की तलाश के लिए, वबतिगा तावील, तावील करने के लिए। तो समझ के आती है कि कुरान की कुछ आयात ऐसी हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जिनकी हमें समझ नहीं आ सकती, जैसे देखिए हरूफ मुक़त्तात हैं, फिर ज़ुल्क़रनैन की कुछ बातें हैं, दाबतुल अर्श, ज़मीन का जो जानवर है, अल्लाह की कुछ सिफात है, या यजूज मजूज के बारे में कुछ बातें। और एक ये बात अब वो इंसान के फलां ने ये किया, फलां ने ये किया, कुछ बातें ऐसी हैं जिनका ऑथेंटिक नॉलेज कुरान हदीस से हमारे पास नहीं पहुंचा, रूह का इल्म भी, यस। तो हमें उनके पीछे नहीं चलना चाहिए, क्योंकि उनका ताल्लुक इल्म से, अमल से नहीं है। अल्लाह ताला को अगर ये बात समझानी होती तो अल्लाह हमें कोई ना कोई इशारा दे देते कि इसमें कोई ना कोई बात, अगर हमें अमल की बात होती, तो इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि कुछ बातें अल्लाह की ना भी समझ आए, फिर भी कहना कि जो अल्लाह ने कहा हक सच कहा। फिर अल्लाह के फरमाते वमा यालमु तअवीलहु इल्लल्लाह, उसका इल्म, उसका पुख्ता इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है। वर्रासिखून फिल इल्मी, जो इल्म में पुख्ता होते हैं, जो इल्म में मजबूत होते हैं, वो क्या कहते हैं, यक़ूलून आमन्ना बिह, वो कहते हैं अल्लाह हम ईमान लाए। किन की बात की? इल्म वालों की, जो इल्म रासिख कर लेते हैं, जो इल्म को अपने अंदर जज्ब करते हैं। उनको अगर किसी बात की समझ ना आए तो कहते हैं अल्लाह हमें समझ तो नहीं आई, लेकिन आमन्ना बिह, हम तुझ पे यकीन रखते हैं, हम तुझ पे ईमान लाते हैं। ये कौन होते हैं? असल आलिम। कुल्लु मिन इंद रब्बिना, हर चीज अल्लाह की तरफ से है, सब हमारे रब की तरफ से है। वमा यज़्ज़करु इल्ला उलुल अलबाब, और नसीहत कबूल नहीं करते मगर जो अक्ल वाले हैं। तो बात समझ आ गई है ना। इसकी तफसीर में जो सूरत आल इमरान की आयत 7, इसकी तफसीर के अंदर ये भी कहा जाता है कि अगर इंसान मुहकम आयात के पीछे चले ना, तो इंसान को दीन की समझ आ जाती है। तो हमें इस बात से एक समझ आती है कि अगर हम बिगनर्स हैं दीन के अंदर, दीन को शुरू किया है सीखना, और वैसे भी सीख रहे हैं और सलाह करना चाहते हैं लोगों की, तो हम मुहकम आयात के पीछे, मुहकम बातों को समझें, उन पर अमल करें, बस काफ़ी है। मुतशाबे के पीछे नहीं भी चलेंगे ना, तो हमसे सवाल नहीं होगा, तो इख्तलाफात से बच सकते हैं। और भी जो इख्तलाफी मसाइल हैं उनके अंदर भी हमें इतना ज़्यादा बहस मुबाहसा नहीं करना चाहिए। क्या करें? मुहकम बातें अमल करते जाएं, मुतशाबे बातें जो हैं जिनके बारे में थोड़ी कन्फ्यूजन है, खामोशी रखें। और कुछ इख्तलाफी ऐसे मसाइल होते हैं कि जिनमें आपको पता है कि ये जो इख्तलाफी मसाइल हैं उनमें ये वाली बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि उसके बारे में हदीस बाजी होती है, तो आप लोगों से बहस करने की बजाय उसको फॉलो करें, और जिसको आप समझाएं उसको भी वही बताएं जो ऑथेंटिक नॉलेज है। ठीक है। तो गोया कि अगर आपसे कोई पूछे इसकी तफसीर क्या है, तो आप कहेंगे इसका इल्म वल्लाहु आलिम, अल्लाह ताला को पता है। ठीक है, अल्लाह को इसका नॉलेज है। हालांकि आपने इसकी तफसीर काफ़ी लंबी सीखी, और वो तफसीर ऐसी थी जो लोगों ने कहीं बताई। जी, कौला कहा फजहा, बस जाओ, फ़इन्ना, तो बेशक, लका तेरे लिए है, फिल हयात, जिंदगी में। ये किसने कहा? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जाओ,
تمہارے لیے دنیا کی زندگی ہے. تقولو یہ کہ تو کہتا رہے, لا مساس نہ چھونا, مس ٹچ کرنا, نہ مجھے چھونا, نہ مجھے ٹچ کرنا. اب کیا ہوا کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب دیکھیں کیسا ہے. مساس جو ہے باب مفاعلہ سے ہے, قاتل یقاتل مقاتلتن. تو باب مفاعلہ جنہوں نے گرامر سیکھی ہے, یہ جو باب مفاعلہ تھا, یاد ہے کسی کو اس کی خصوصیت کیا تھی؟ یاد ہونا چاہیے, ذرا بتائیں باب مفاعلہ کی خصوصیت کیا تھی؟ مساس جی ہے, قاتل مساسسا, مساسا مشارکت پائی جاتی ہے, مقابلہ پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, مشارکت یعنی ایک دوسرے کو چھونا, ہاتھ لگانا. لگتا ہے آپ سب بھول گئے ہیں, یہ ایک وزن ہے ثلاثی مزید فیتا, اور اس کے اندر آپ پڑھتے ہیں نا مفاعلہ, آپ نے سب خصوصیات پڑھی تھی. مقابلہ, ایک دوسرے کو چھونا, ایک دوسرے سے مشارکت آپ کہہ سکتے ہیں جی, مشارکت, ایک دوسرے کو ہاتھ لگانا. اب کیا ہوا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے زندگی بھر کے لیے اس پر ایسی بیماری, ایسا عذاب اس کو دے دیا گیا کہ وہ کسی کو بھی ہاتھ لگاتا تھا یا کوئی اس کو ہاتھ لگاتا تھا, دونوں صورتوں میں اس کو شدید تکلیف ہوتی تھی. اور یہ کون سی بیماری تھی, کیا تھی, یہ اللہ ہی جانتے ہیں. وہ اس سے بچنے کے لیے خود ہی کہتا تھا پلیز میرے سے دور رہے, مجھے ہاتھ نہ لگانا. بعض تابعین نے لکھا ہے کہ ہاتھ لگانے کی صورت میں سامری اور دوسرے شخص دونوں کو بخار ہو جاتا تھا, لیکن اس کا پتہ نہیں اتھینٹک ہے کہ نہیں. لیکن یہ ہے کہ اس کی بیماری ایسی تھی کہ کوئی اس کو ٹچ نہیں کر سکتا تھا, نہ وہ کسی کو ٹچ کرتا. زندگی ہی میں تمام انسانوں سے تعلق کاٹ دیا, تنہائی کے بدترین عذاب میں مبتلا ہو گیا. اب اس کی سزا اس کے عمل کے مطابق تھی. انسان کیوں ایسے کرتا ہے؟ اس نے اپنی گرد طواف کروانے کے لیے, اپنی پوجا کروانے کے لیے کیا کیا, لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی. جلس فیل ہوا, جلسی کرنے لگا کہ موسیٰ علیہ السلام کی لوگ بات مانیں گے, اللہ کی بات مانیں گے. تو جلسی ہی انسان کو گمراہی کی طرف لے کے جاتی ہے, جلسی ہی انسان کو بہت سے اور کاموں کی طرف اپنی شہرت حاصل کرنے کے لیے اس نے ایسا کیا. آپ سزا دیکھیں کہ مقصد شہرت تھا, لوگوں کو اپنے گرد جمع کرنا تھا. اللہ نے ایسی سزا دی کہ وہ کسی ایک شخص سے بھی نہ مل سکے, کوئی اس کو ٹچ نہ کر سکے. اللہ نے اس کی کمپنی سے لوگوں کو آہستہ آہستہ دور کرنا شروع کر دیا. تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم مل جل کے جب رہنا پسند نہیں کرتے, اور جو کوئی آپ کو لیڈ کر رہا ہو, جب وہ صحیح بات بتا رہا ہو, تو پرسنالٹی کلیشز کی وجہ سے جب ہم اپنے ذہن کو چھوٹا کر لیتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ ہم تنہا ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو حق کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے لوگوں کی پرسنالٹیز کو نہیں دیکھا کریں, دیکھا کریں کہ بات کس کی ہے, اللہ کی ہے نا. تو پھر آپ کا نفس جتنا بھی آپ کو کوئی چیز اٹریکٹ کرے, آپ اس نفس کو 100 بار انکار کریں, ادروائز انجام ایسا ہوتا ہے انسان تنہا رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو صرف خود پرستی کا شکار ہوتا ہے, میں ٹھیک, میری بات ٹھیک, میری خیالات ٹھیک, میری سوچ ٹھیک, میں نے یوں محسوس کیا, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, ہر بات میں میں جس کی ہوتی ہے نا, تو وہ بندہ تنہا رہ جاتا ہے. اور جس کی بات میں ہم ہوتا ہے, جو لوگوں کو ساتھ جوڑنا چاہتا ہے, جو تعلقات بناتا ہے, جو لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے, جو محبتیں پیدا کرتا ہے دنیا کے, وہ چاہے کسی کو دل تک پہنچنے کی اتنی کوشش نہیں کرتا, لیکن اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں. ڈیپینڈ آپ کی سوچ پر, آپ کے رویے پر. ٹھیک ہے, خود پرستی اور خود ترسی دونوں صورتوں میں انسان اکیلا رہ جاتا ہے, دونوں صورتیں گمراہی کی طرف لے جاتی ہیں. تو درمیانی جو رستہ ہے اعتدال کا, کہ آپ لوگوں کو جوڑنے والے, معاف کرنے والے ہوں. جو جوڑنے والا ہوتا ہے وہ بہت ظرف والا ہوتا ہے, کیونکہ اس نے معاف بھی کرنا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ کسی کو معاف نہ کرے اور رشتے جوڑے. ہمیشہ درگزر کرنے والا, چاہے کوئی بندہ 100 دفعہ بھی غلطیاں کرے, جیسے غلام کو کہا جاتا ہے 70 بار بھی معاف کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے غلام کو 70 دفعہ غلطی کرے تو معاف کرے.
ٹھیک ہے، تو یہ کیا تھا؟ تعلقات جوڑنا، کسی طریقے سے بھی تعلق ختم نہ ہو. ہمارے یہاں یہ ہوتی کہ غلطی کسی سے ہو جائے بس قطع تعلق شروع. اس لیے اپنے دل کو وسیع کریں ورنہ تنہا رہ جائیں گے. میں نکال دیں، جب میں کریں گے تو پھر میں کی جو ایک راگ ہے یہ انسان کو جوڑنے نہیں دیتی دوسروں کے ساتھ. کوئی بھی رشتہ پھر ہمارا مخلص نہیں ہمیں لگتا جو بندہ میں کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو سامری نے بھی میں اپنی پوجا کروانا چاہی تھی، اپنی بات منوانا چاہی تھی، جو اس کے ذہن کو صحیح لگا وہ کرنا چاہا تھا. اللہ نے اس کو تنہا کر دیا، بہت بری بیماری لگی. وَإِنَّ لَكَ، بے شک تیرے لیے، مَوْعِدًا، وعدے کا ایک وقت مقرر ہے، لن ہرگز نہ تخلفہ، تو پیچھے چھوڑا جائے گا اس سے. یہ مجہول ہے نا، تخلفہ، تخلفہ مضارع مجہول یاد ہے کہ نہیں؟ تھوڑا تھوڑا سوچا کریں ساتھ ساتھ. مضارع مجہول وانظر، اور دیکھ، الہی کا، طرف اپنے الہ کی، الذی، وہ جو، غلط رہا تو، علیہ اس پر، عاکفن جم کر بیٹھنے والا. اب کہا کہ تو دیکھ اپنے الہ کی طرف، کس کے؟ بچڑے کی طرف دیکھ نا جس کو تو نے اپنا الہ بنایا ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو اس کو ذرا بتایا جائے. الذی، وہ جو، غلط رہا تو، غلط ذلہ یا ذلو سے ہے، اس کا ذلیلتا کا مطلب ہوتا ہے بولنے میں دشواری ختم کرنے کے لیے. اچھا، اس میں آپ اس کا مطلب یوں دیکھیں گے کہ اس کا میننگ کیا ہوا؟ جس پر تم رہا، یعنی ڈٹ کر بیٹھا رہا اس پر، عاکفاً جم کر، استقامت کے ساتھ. اب سزا کیا دی گئی اس کو؟ سزا یہ دی گئی، لَنُحَرِّقَنَّهُ، لا البتہ، نحرقن، نحرق، حرق یحرق، پڑھا نا جلانا. ٹھیک ہے، حرق کا مطلب ہوتا ہے جلانا، تو ہم ضرور جلا ڈالیں گے اسے. ثم، پھر کس کو جلا ڈالیں گے؟ اس کو، بچڑے کو. ٹھیک ہے، جلانے میں شدت کے اظہار کے لیے باب تفعیل کا یوز ہوا ہے یہاں پہ وزن. حرق، حرق یحرق، تحریق. اور آپ کو پتہ ہے تفعیل کے اندر اہتمام پایا جاتا ہے، شدت پائی جاتی ہے. یعنی ہم کیا کریں گے؟ ضرور جلا ڈالیں گے. ثم، پھر، لننسفنہ، ہم ضرور بکھیر دیں گے اسے، فی الیم، دریا میں، نسفن، بکھیر دینا. اس میں بھی شدت ہے. اب یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سونے یا چاندی سے وہ بچڑا بنا ہوا تھا، اگر وہ بچڑے کو جلائیں گے آگ میں تو داغ تو اڑانے اور بکھیرنے کی قابل نہیں ہوتی، بلکہ وہ زیادہ خالص اور مضبوط ہو جاتی ہے. جب اس کو جلایا جاتا ہے غلط چیزیں نکل جاتی ہیں. تو اب کچھ لوگوں نے کہا تھا، یہاں پہ بھی مفسرین آگے اپنی اپنی رائے لے کر، کسی نے کہا کہ وہ گوشت پوست کا بچڑا بن گیا تھا، تو مقصد یہ تھا کہ ہم اسے ذبح کر کے چترا جلا کر دریا میں پھینک دیں گے، اڑا دیں گے اس کی راکھ کو. لیکن بچڑا گوشت پوست کا نہیں بنا تھا، یہ بات بالکل بے اصل ہے. ٹھیک ہے، اس کا قرآن میں کوئی ذکر نہیں. دوسرا جواب یہ دیا گیا کہ ہم اسے خوب گرم کریں گے تاکہ وہ نرم ہو جائے، پھر ریتی کے ساتھ اسے ذرہ ذرہ کر کے دریاؤں میں بکھیریں گے، لیکن اس کا بھی ذکر قرآن میں نہیں. اچھا، بعض مفسرین نے حرق یحرق کا مطلب لیا ہے پیسنا. ٹھیک ہے، تو پیسنا اس کا مطلب نہیں ہوتا، کیونکہ آپ پیچھے بھی پڑھ کے آئے ہیں، اس کا مطلب جلانا ہوتا ہے، آگ میں جلانا، تحریک کا مطلب. اب نہ، اب ہم کنکلوژن نکالتے ہیں. آپ نے کبھی حکیم کو دیکھا ہوگا کہ حکیم جو ہے دانت کا کشتہ بناتے ہیں، پکی نما. ٹھیک ہے، جیسے چاندی کا کشتہ ہوتا ہے، اسے کھایا بھی جاتا ہے، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، بہت باریک باریک. تو راکھ کی صورت میں وہ اڑ سکتا ہے، وہ اتنا باریک ہو جاتا ہے کہ پھونک سے اس کو اڑایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، جلا کر. وہ حکیم جو ہوتے ہیں نا ان کو یہ بات صحیح سمجھ آ سکتی ہے. تو
انبیاء کے کمال سے تو کوئی بھی نسبت نہیں نا، وہ تو پشتا نہیں پشتا، قاف شین دار ہے. ٹھیک ہے، یہ ذرا آپ لکھیے گا جا کے گوگل پہ، آپ کو تھوڑا سا نظر آئے. حقی نما آتی ہے جسے باریک باریک. تو اس لیے انبیاء کے لیے جلا کر اور اس کو راک بنا کر بنانا مشکل نہیں تھا، کیونکہ اگر حکیم کر سکتے ہیں تو انبیاء تو اتباع میں طبیب زیادہ ہے سب لوگوں سے. ٹھیک ہے، تو موسیٰ علیہ السلام کا یہ عمل جو انہوں نے کہا کہ ہم ایسے ایسے کریں گے، اس بات کی دلیل ہے کہ غیر اللہ کی عبادت کے لیے جو بھی چیز استعمال ہو رہی ہو اسے مسمار کرنا، اس کو جلانا، اس کا نام و نشان مٹا دینا چاہیے جو غیر اللہ کے لیے چیزیں استعمال ہوتی ہیں. ہاں وہ کوئی بت ہو یا درخت ہو یا کوئی قبر جس سے غیر اللہ کی عبادت ہو رہی. لیکن آج ہم دیکھیں نا کتنا اچھا درختوں کو بھی یقین جانے عبادت. وہ آپ نے دیکھا ہوگا درختوں پہ جھوٹے لٹکا دیتے ہیں، درختوں پہ پتہ نہیں کیا کیا لٹکایا ہوتا ہے. یعنی اتنی غلط عقیدے. ٹھیک ہے، اتنے غلط عقیدے. تو حالانکہ علی رضی اللہ عنہ نے حدیث روایت کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی، کہ انہوں نے اپنے علی رضی اللہ عنہ نے اپنے داماد کو کہا کہ کیا میں تمہیں اس کام پہ نہ بھیجوں جس پر مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا. وہ کیا تھا کہ کسی مجسمے کو نہ چھوڑو جسے مٹا دو، کسی اونچی قبر کو نہ چھوڑو جسے برابر نہ کر دو. ہر مجسمے کو ختم کر دو، ہر اونچی قبروں کو برابر کر دو. آج ہم دیکھیں کتنی اونچی اونچی قبریں بناتے ہیں درباروں میں، آپ نے کبھی دیکھی ہوں اتنی اونچی اونچی قبریں بنائے جاتے ہیں، قبریں بنائی جاتی ہیں. اس کی اجازت نہیں ہے اسلام کے اندر. اور آج وہی اونچی قبریں برابر کرنے والے علی رضی اللہ عنہ کو جو ہے لوگ قبر، ان کی قبر پہ جا کر میں اپنا پیشوا سمجھتے ہیں، ان سے مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے، تو مسلمان دنیاوی اعتبار سے اخروی اعتبار سے ذلت الرسوائی کا باعث اپنے آپ کو بتا سکتے اپنے اعمال کو جب وہ کتاب کی پیروی نہیں کرتے. جب وہ پیروی کرتے ہیں پرانے لوگوں کی، قبر پرستی کرتے ہیں، شرک کی طرف جاتے ہیں، توحید سے منہ موڑتے ہیں. تو پھر جب وہ ایسا کریں گے تو پھر دنیا کے اندر تو اگر ان کو کوئی نہیں کچھ کہے گا تو آخرت میں تو پھر ان کے ساتھ ایسے ہوگا لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا. قیامت کے دن بت اور وہ جو پتھروں کی بنائی ہوئی چیزیں سارے وہ بھی جلیں گے. انسانوں کے ساتھ بھی یہی حال ہوگا. انما الہکم اللہ الذی، بے شک الہ تمہارا ہے اللہ، الذی وہ جو لا الہ الا اللہ نہیں کوئی الہ برحق مگر وہی، واسع کل شیء علما اسی نے گھیر رکھا ہے ہر چیز کو علم سے. یعنی یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کا کلام شروع ہو جاتا ہے. انہوں نے سامنے سے خطاب کے بعد اپنی امت کے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارا معبود ہے. اس میں دو دلیلیں دی. ایک اللہ کی وحدانیت کی، کس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی جس کی تم پیروی کر سکو. خدارا سمجھو تم فرعون سے اسی لیے تو جنگ کر کے آئے ہو. لا الہ الا اللہ ہو، وہی ہے اللہ، اس کے علاوہ کوئی نہیں معبود. کسی کی پیروی نہیں کرنی، کسی کی بات کو حرف آہر نہیں سمجھنا. اللہ کی بات حرف آہر، اللہ کا کلام، اللہ کا ذکر، اللہ کے رسول کی بات. واسع کل شیء علما، لوگوں کے علم کو اپنے اوپر حاوی نہ کرو، اللہ کا علم اپنے اوپر حاوی کرو. اللہ کا علم جو ہے ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، اس کا گھیرا بھرا ہے لیکن چیزیں کم. اس کے گھیرا ڈالنے والی چیز میں اس کے اندر چیزیں ڈالنے کی گنجائش ہمیشہ باقی رہتی ہے. لیکن اس کا نالج بہت وسیع بلند ہے. اگر کبھی کنفیوز ہو جاؤ اس کی طرف رجوع کرو، اس کی کتاب سے اور اس کے نبی کی بات سے جو ہے سمجھنے کی کوشش کرو. پکی قبریں بنانے سے منع کیا گیا ہے، اس لیے قبریں مٹی کی بنانی چاہیے. ٹھیک ہے، پکی قبریں نہیں بنانی چاہیے، اس سے منع کیا گیا. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.